الله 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 خدعك عزمتك محمد مصطفى جاني خداك عزمتك محمد مصطفى جاني مقامي مصطفى محمد خدا جاني خداك عزمتك محمد مصطفى جاني مقامي مصطفى كه محمد كه خدا جاني محمد كه خدا جاني صدا کرنا تھی میرے بس میں تو صدا کر دی صدا کرنا تھی میرے بس میں تو صدا کر دی وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا وہ کیا دیں گے میں کیا خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے محمد کا خدا جانے جبریل نے صدرا تلق میری رسائی تھی کہا جبریل نے صدرا تلق میری رسائی تھی ہے کتنی منزلیں آگے ہے کتنی منزلیں آگے نبی جانے خدا جانے خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے محمد کا خدا جانے مدینے غادری کی مانگتے رہنا دعا یارو مدینے غادری کی مانگتے رہنا دعا یارو اثر ہوگا نہیں ہوگا اثر ہوگا نہیں ہوگا نبی جانے دعا جانے اثر ہوگا نہیں ہوگا اثر ہوگا نہیں ہوگا نبی جانے تو با جانے خدا
مصطفى جاني مقامي مصطفى کا ہے محمد کا خدا جاني.